मुफ्ती अल्लाह कह रहे हैं अल्लाह से ज्यादा कौन सच बोलेगा। तो कुछ सच अल्लाह ने बोले हैं जो हमें कड़वे लगते हैं। सच आपको पता है ना हमेशा कड़वा लगता है ना। तो देखो अक्लमंद वो है जो उस कड़वे सच को मान ले। कुछ सच अल्लाह ने कहे हैं वो हमें कड़वे लगते हैं। आज अगर नहीं माना हमने उस सच को तो कल हमारी जिंदगी बर्बाद होने वाली। वो सच क्या है? अल्लाह ने हमें बताया या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी रैबिम मिनल बास, ए लोगो मरने के बाद खत्म नहीं हो जाते, मिट्टी होके जिस्म जाया होता है, रूह खत्म नहीं होती। वअन्नल्लाह यबअसु मन फिल कुबूर, वो तुम्हें दोबारा इंसान बना के जिंदा करेगा। ये एक सच है जो किसने कहा है? अल्लाह ने कहा है। तुम्हें यकीन नहीं आता कैसे जिंदा करेगा? तुम कहते हो मर के मिट्टी होके खत्म हो जाते हैं, जिंदा कहां से होंगे? फइन्ना खलकनाकुम मिन तुराब, तुम्हें हमारी कुदरत पे यकीन नहीं आता। देखो पहली मर्तबा मिट्टी से बनाया, सुम्मा मिन नुतफा, फिर उस मिट्टी को मनी का कतरा बना दिया हमने जो माँ के रहम में जाता है, औरत के रहम में जाता है। फिर वहां से क्या होता है? वो मनी का कतरा खून के लूथड़े में तब्दील होता है। जो खुदा मिट्टी से मनी बना सकता है, मनी से खून बना सकता है, सुम्मा मिन मुज़गा, फिर उससे गोश्त का लूथड़ा बनाता है, फकस, और फिर क्या उससे हड्डियां बनाता है, फकसौनल इज़ाम लहमा, उन हड्डियों पे फिर गोश्त चढ़ाता है, सुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर, फिर खूबसूरत बच्चा बना के माँ के पेट में आंख, नाक, कान, दिल, दिमाग, जिगर, गुर्दे, फेफड़े, कलेजी, नाखून, ये सारी की सारी चीजें माँ के पेट में कोई डेंटिंग पेंटिंग वाला मजदूर नहीं बैठा हुआ। एक गाड़ी कंपनी में तैयार होती है, सैकड़ों मुलाजिम, कोई टायर लगा रहा है, कोई इसके स्क्रू टाइट कर रहा है, कोई स्टीयरिंग बना रहा है, लेकिन माँ के पेट में गाड़ी से ज्यादा पेचीदा मशीन तैयार हो रही है जिसको इंसान कहते हैं। ऐसा इंसान माँ के पेट में तैयार हो रहा है और कोई मजदूर माँ के पेट में बैठा हुआ काम नहीं कर रहा। फी ज़ुलुमातिन सलास, तीन अंधेरों के अंदर, रहम की झिल्ली, फिर पेट का अंधेरा, फिर माँ की खाल का अंधेरा, इन तीन अंधेरों के अंदर इंसान की कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा होता है। कोई ठेकेदार माँ के पेट में बैठा हुआ नजर नहीं आएगा। सुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर, फिर हम तुम्हें माँ के पेट से बाहर निकालते हैं और एक नई तख्लीक में तुम्हें जन्म देते हैं, माँ की छातियों में चश्मे जारी कर देते हैं, फिर आसमान से तुम्हारी रोजी के लिए बारिशें बरसाते हैं। हत्ता इज़ा बलगा अशुद्धहु, यहां तक के जवानी की दहलीज पर तुम कदम रखते हो। जो खुदा ये सारे काम तरतीबवार कर सकता है, वो खुदा मुर्दे को क़यामत के दिन जान डाल के अपने सामने खड़ा कर सकता है। ये एक सच है जो किसने कहा है? अल्लाह ने। सिर्फ इतनी ही बात होती तो ये सच कड़वा ना लगता हमें, बल्कि मजेदार होता ये सच। ये तो बड़ा अच्छा सच है ना कि हम मर के खत्म नहीं होते, दोबारा जिंदा होंगे, दोबारा लाइफ को एंजॉय करेंगे, दोबारा सुट्टे लगाएंगे। क्या ख्याल है भाई? ये सच तो बड़ा मजेदार है ना। देखो काफिर कहता है मर गए तो कहानी खत्म। ये झूठ कड़वा है। काफिर झूठ बोलता है मर के मिट्टी होके क्या हो गए? खत्म। लेकिन ये झूठ बजाहिर कड़वा है। कड़वा इसलिए कि यार बस मर गए तो खत्म कहानी। अल्लाह एक सच बोल रहा है कि खत्म नहीं होते, दोबारा जिंदगी मिलेगी। ये सच है, कड़वा नहीं लग रहा, ये तो बड़ा मीठा सच है। लेकिन इस सच के बाद एक और सच अल्लाह ने कहा है, वो बड़ा कड़वा है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? इसके बाद अल्लाह ने एक सच कहा है। वो सच क्या है? लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम, आज जो नेमतें तुम्हें मिली हुई है ना, आज नेमत है, नेमत का हिसाब बोलो। बोल ही नहीं रहे यार। लियारी स्टेशन भी वही निकला जो अंडा मोड़ स्टेशन है। आज नेमतें हैं। रात को गहरी नींद सोगे, नेमत है या नहीं है? सुबह नींद से बेदार होगे, नेमत है या नहीं है? सुबह नाश्ता करोगे, नेमत है या नहीं है? दोपहर भूख लगती है, अल्लाह खाना खिलाता है, नेमत है या नहीं है? आपको अल्लाह ने घर दिया, ठिकाना दिया, नेमत है या नहीं है? आपको आपकी माँ का साया दिया जिसने आपको बचपन में मोहब्बत से पाला। अगर माँ ना होती कोई और औरत इस तरह पाल लेती जैसे माँ पालती है?
नेमत है या नहीं है? आपको खुदा ने बाप का साया दिया, जिसने आपकी माँ को शेल्टर दिया, तहफ्फुज दिया कि इज्जत के साथ आपको पाले, रोडों पे लेके ना घूमे आपको। ये खुदा ने बाप की शक्ल में नेमत दी या नहीं दी? फिर अल्लाह ने आपको देखने वाली आंखें दी, ये नेमत है या नहीं है? सूंघने वाली नाक दी, ये नेमत है या नहीं है? कुल अरअयतुम इन अखज़ल्लाहु समअकुम व अबसारकुम व खतम अला कुलूबिकुम मन इलाहुन गैरुल्लाहि यातीकुम बि। बताओ, अगर अल्लाह आंखों से देखने में बीनाई सल्ब कर ले, देखने की ताकत सल्ब कर ले, कानों में सुनने की ताकत छीन ले अल्लाह ताला, और दिलों पे मोहर लगा दे, समझने की सलाहियत खत्म हो जाए, तो अल्लाह के सिवा कौन है जो इन ताकतों को दोबारा बहाल करे? आंख देने वाला भी अल्लाह, और आंखों की बिनाई बाकी भी किसने रखी है? अल्लाह ने रखी। सुनने की ताकत देने वाला भी अल्लाह, और सुनने की ताकत बाकी किसने रखी है? अल्लाह ने। नाक में सूंघने की ताकत दी भी अल्लाह ने। कोई कौन से आलात लगे हुए नाक में नजर आते हैं क्या? अजीब है, 2 सुराख हैं, कोई चीज करीब लेके जाओ फौरन पता चल जाएगा बदबूदार है खुशबूदार है। हाथ के करीब लेकर आओगे नहीं पता चलेगा, पांव के करीब लेके जाओगे नहीं पता चलेगा, आंख के करीब लेके जाओगे नहीं पता चलेगा, कान के करीब लेके जाओगे नहीं पता चलेगा। जैसे ही नाक के करीब लेकर आए, एकदम नाक सिग्नल देती है, भीनी भीनी खुशबू आ रही है या बदबू आ रही है। सुनने की ताकत के लिए यहां सुराख रख दिए। नाक के करीब आवाज जाएगी नहीं सुनाई देगा, मुंह के करीब आवाज जाएगी नहीं सुनाई देगा। ये वाले सुराख आवाजों की लहरों को कैच कर रहे हैं। ये वाले सुराख देख रहे हैं सामने। नाक से कान से देख नहीं सकता, लेकिन आंखों से देखता है इंसान, दिमाग से सोचता है, मैदे से हजम करता है, हाथों से पकड़ता है, टांगों से चलता है। ऐसे जोड़ लगा दिए उसने, एक जोड़ भी आपकी उंगली का दाएं बाएं हो गया, आप में पकड़ने की सलाहियत खत्म हो जाएगी। हमारे एक दोस्त जानने वाले, उनकी आंखों में पलक झपकने की सलाहियत खत्म हो गई। पलक नीचे लेके जाते हैं तो ऊपर नहीं आती, ऊपर लेके जाते हैं बांधना पड़ता है उनको। वो कहते थे, मुझे किसी ने उनके बारे में बताया, वो कहते थे कोई करोड़ों रुपए मुझसे ले ले, करोड़ों रुपए ले ले, मेरी आंखों में जो लोग हम आंखों के पलकों को ऊपर नीचे करते, ये सलाहियत लौटा दे, मैं सारी जायदाद अपनी देने के लिए तैयार हूं। हमें नहीं पता ये जो हम आंखें के पलक झपकते हैं ना, ये आप बताओ, थोड़ी देर के लिए आप आंख खुली रखो और नीचे ना ले जा सको, किस कदर टेंशन में इंसान आता है कि नहीं आता है? अंधा हो जाए देखने से, वो आंखें खुश्क होने लगती हैं। और अगर ये नीचे लेके गए, ऊपर नहीं हो रही अब आपसे, किस कदर टेंशन, बार बार आंखों को क्या करना पड़ेगा? हाथ से ऊपर करना पड़ेगा। एक ये पलक की नेमत जो अल्लाह ने अता फरमाई है, जिससे आंखों का हुस्न भी बरकरार, जिससे देखने की ताकत भी बरकरार, अल्लाह ये नेमत अगर आपसे छीन ले, आप करोड़ों अरबों रुपए बोली लगा के अपनी इस कीमत को, अपनी इस नेमत को वापस लाने की कोशिश करोगे। ये इतनी बड़ी नेमत अल्लाह ने हमें अता फरमाई है। एक बुजुर्ग थे, उनसे किसी ने कहा कि बादशाह ने कहा, वक्त बादशाह था नाफरमान, खुदा का बागी, इंसान के पास हुकूमत और दौलत आती है ना, तो जुल्म और अय्याशी उसके साथ साथ आती है। गरीब आदमी दीन पे ज्यादा चलता है बनिस्बत दौलतमंद के। तो उस बादशाह ने कहा एक बुजुर्ग को कि मैं आपको अपने मुल्क की आधी सल्तनत देना चाहता हूं। उन बुजुर्ग ने कहा कि मेरी नजर में तेरी पूरी सल्तनत की कीमत 2 टके के बराबर, बोलो, नहीं है। बादशाह ने कहा ये कैसी बात कर रहा है भाई, 2 टका समझते हैं? बांग्लादेश की करेंसी 1 रुपया 1 टका कहलाता है, समझ रहे हो ना? कहते ना टके का आदमी नहीं है, बातें बड़ी बड़ी कर रहा है। तो उन बादशाह ने कहा बुजुर्ग से कि मैं आपको अपने मुल्क की आधी सल्तनत, बोलो, देना चाहता हूं। उसने कहा कि 2 टके की मेरी नजर में तेरी सल्तनत की वैल्यू नहीं है। बुजुर्ग, वो बादशाह हैरान हुआ, यार करोड़ों अरबों रुपए की मालियत मेरा मुल्क, और ये कह रहे हैं 2 टके की। उन्होंने कहा तेरी जो पूरी सल्तनत है ना, उसकी कीमत एक पेशाब के प्याले के बराबर नहीं है। वो हैरान हो गया बादशाह, यार ये किस किस्म की बातें कर रहे हैं? उसने कहा ये कैसे मुमकिन है? बुजुर्ग ने कहा बादशाह मुझे ये बता, तू अगर पानी पीता रहे और वो पानी तुझे कोई बीमारी हो जाए, उल्टी होके पानी बाहर निकल आए, हो जाती है ना इंसान को बीमारी, डायरिया हो गया, कोई बीमारी, खाना खुराक उतर नहीं रही पेट में,
تجھے پیاس لگ رہی ہے لیکن پانی جب حلق سے نیچے اتارتا ہے تو الٹی ہو کے پانی بولتے کیوں نہیں کیا ہو گیا واپس. یہ بیماری تجھے فرض کر لگ گئی. لگ سکتی ہے, کسی کو بھی لگ سکتی ہے, بادشاہوں کو بھی لگتی ہیں بیماریاں, عام لوگوں کو بھی لگتی ہیں, جہاز اڑانے والوں کو بھی لگتی ہیں, رکشے والوں کو بھی لگتی ہیں. ہر طرح کی بیماری کسی کو بھی کسی بھی ٹائم پہ لگ سکتی ہے. گورنمنٹ کی طرف سے اس میں کسی پر کوئی پابندی نہیں ہے, خود گورنمنٹ کو بھی لگ سکتی ہے. تو بادشاہ سلامت فرض کر لو تجھے بیماری لگ گئی اور پانی تیرے حلق میں نہیں اتر رہا, الٹی ہو جاتی, اور تو نے علاج کرانا شروع کیا. بڑے بڑے حکیم ڈاکٹر عاجز آ گئے. ایک حکیم آیا, اس نے کہا میں تیرا شرطیہ علاج کروں گا, لیکن شرط یہ ہے کہ آدھی حکومت تو مجھے دے دے گا. میں تجھے پیالہ ایسا چورن کھلاؤں گا کہ یہ پیالہ جب تو پیے گا نا پانی کا تو پانی تیرے معدے میں ٹھہر جائے گا, لیکن قیمت کیا ہے؟ آدھی سلطنت. اب بادشاہ لوگ تو تلوار رکھ کے بھی چورن لے لیتے ہیں نا, کیا خیال ہے بھائی؟ لیکن فرض کر تو اس پہ جبر نہیں کر سکتا, تو اب بتا تو آدھی سلطنت اس کو دے گا؟ بادشاہ نے کہا یار جب مجبور ہو جاؤں گا تو میں اس سلطنت کا کروں گا کیا کہ ایک پانی میرے حلق میں اتر نہیں رہا, میں تو ویسے ہی مرنا ہے اور تڑپ تڑپ کے مرنا ہے پیاس سے. جب کوئی راستہ نہیں ہوگا تو مجبوراً میں آدھی سلطنت اس کے حوالے, بولو نا کیا ہو گیا بھائی, کر دوں گا. ان بزرگ نے کہا کہ اچھا بادشاہ چل پیالہ تیرے حلق میں اتر گیا, اب اگلا پروسیس کیا ہے؟ وہ پیشاب بن کے باہر مارکیٹ میں آئے نا, وہ کیا خیال ہے؟ ہر ایک کی مارکیٹ الگ ہوتی ہے نا, پیشاب کی مارکیٹ واش روم ہے. اب وہ پیشاب بن کے نکل نہیں رہا, اٹک گیا ہے. کس قدر تکلیف ہوتی ہے اگر اللہ نہ کرے کسی کا پیشاب کبھی بند ہو. اب پھر تو نے علاج کرانا شروع کیا, سارے حکیم ڈاکٹر عاجز آ گئے. اسی حکیم کو تو نے بلایا, یار تیرے پاس ہی علاج ہے, کسی کے پاس نہیں ہے. اس حکیم نے کہا ٹھیک ہے چورن کھلاؤں گا اور تیرا یہ پیالہ جو پیٹ میں اترا ہے پیشاب بن کے نکل جائے گا, شرط یہ کہ باقی آدھی بھی دے دے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ باقی آدھی جو ریاست ہے نا وہ بھی میرے نام کر دے. بادشاہ ظاہر ہے پہلے تو گن پوائنٹ پہ کوشش کرے گا بھائی چورن کھلا, فوجیوں کو بھیجے گا, اس کو مارو زبردستی, ایسا نہ ہو قتل کر دو پھر چورن ہی گیا. نسخہ تو اسی کو معلوم ہے, لیکن کوئی ایسا طریقہ ہے کہ جبر نہیں کر سکتا. تو اے بادشاہ پھر تو کرے گا کیا؟ بادشاہ نے کہا پہلے تو میں کوشش کروں گا بھائی, آدھی نہیں, پیسے لے لے, اتنے ریال لے لے, اتنے ڈالر لے لے, اتنی اشرفیاں لے لے, یہ کر لے وہ کر لے. جب مجبور ہو جاؤں گا تو میں ایسی سلطنت کا کروں گا کیا کہ پیشاب ہی نہ نکل رہا میرا, تو مر جائے گا تڑپ تڑپ کے. تو مجبوراً میں اپنی آدھی سلطنت دے دوں گا. ان بزرگ نے کہا یہ ہے تیری اس سلطنت کی اوقات. 2% سے بھی 2% پیشاب کی ویلیو تو 2% سے بھی, ہم نے تو پھر بھی 2% تھوڑا زیادہ لگا لیے تھے, 2.25% بنتے ہیں ٹوٹل. اصولی طور پہ دیکھا جائے تو 2.25 بنتے ہیں, ہم نے 2 کیا کر دیے تھے, زیادہ کر دیے تھے. تو بادشاہ یہ ہے تیری سلطنت کی ویلیو. تو نے ایک پیالہ پانی اور ایک پیشاب کی قیمت لگائی. آدھی سلطنت ایک پیالہ پانی ہے اور آدھی سلطنت ایک پیالہ پیشاب کا. میرا رب روزانہ مجھے فری میں درجنوں پیالے پلاتا بھی ہے بغیر کسی معاوضے کے, اور درجنوں بار بغیر کسی عوض کے پیشاب بنا کے نکالتا بھی ہے, اور 1 روپیہ مجھ سے نہیں لیتا. ہاں ایک قیمت اللہ مانگتا ہے جو اس نعمت کے برابر نہیں ہے, لیکن کچھ تو شکر ادا ہو. اللہ کہتا ہے میں تمہیں روزانہ درجنوں گلاس پانی پلا کے پیشاب بنا کے نکالتا ہوں, اس کی قیمت ہے فجر کی نماز وقت پہ پڑھ لو. یہ سستی قیمت ہے. اللہ آدھی سلطنت نہیں مانگ رہا ہم سے. اللہ ہم سے ہماری بینائی سلب کر لے. بتاؤ جائیدادیں لٹانے پر آ جاؤ گے کہ نہیں آ جاؤ گے؟ کوئی حکیم آئے آپ کے پاس,
अल्लाह ना करे, अल्लाह सबकी बीनाई सलामत रखे। बीनाई चली गई, फर्ज करो अल्लाह ना करे। अब मैं ये अपने आप से और आपसे सवाल पूछता हूं, उस बादशाह की जगह हम में से किसी की बीनाई चली गई, इलाज करा करा के थक गए, वही हकीम जिसने बादशाह की सल्तनत की कीमत 2 टके लगाई थी ना, जिसको हमने बाद में 2.25 कर दिया, वो भी ज्यादा लगा दी थी ना, वही हकीम से हमारा राब्ता हुआ। वो हकीम हमसे कहे कि जो कुछ तुम्हारे पास है, प्रॉपर्टी है, जेवर है, गाड़ी है, रक्षा है, गुटखा है, जेब में पान है, कुछ भी छुपा के रखा हुआ है, सारा दे दो तो 2 आंखों की नहीं 1 आंख की बिनाई लौटा दूंगा। बताओ राजी होगे कि नहीं होगे? आप बोलोगे फुटपाथ पे सो लूंगा, भीख मांग के गुजारा कर लूंगा, बिनाई चाहिए। लेकिन अल्लाह हमसे ये आंखों के बदले में ये सब कुछ नहीं मांगता। अल्लाह हमसे कहता है जब मैंने ये तुम्हें बिनाई की नेमत दी है, इस नजर को हराम जगह इस्तेमाल मत करो, बस ये कीमत। पैसे नहीं मांग रहा अल्लाह हमसे। अल्लाह क्या कह रहे हैं, इसकी कीमत क्या है? इस आंख से अपनी माँ को देखो, इस आंख से अपनी खाला को देखो, इस आंख से अपनी फुफ्फी को देखो, इस आंख से अपनी भतीजी को देखो, इस आंख से अपनी भांजी को देखो, इस आंख से अपनी बहू को देखो, इस आंख से अपनी बीवी को देखो, इस आंख से अपनी बहन को देखो। इसके अलावा जितने रिश्ते हैं उनकी तरफ तुम्हें आंख से नजर उठाने की इजाजत नहीं है। पाबंदी। सस्ता है, ये बहुत सस्ता है। दरख्तों को देखो, पहाड़ों को देखो, फजाओं को देखो, समंदरों को देखो, कितनी खूबसूरत चीजें अल्लाह ने इस दुनिया में पैदा की हैं। दोस्तों को देखो, ज़ियारत करो, पाबंदी नहीं है। जब कोई औरत मुज़य्यन लिबास में गुजरे जिसकी तरफ तुम्हारा दिल माइल हो तो गंदी नजर उसके ऊपर मत डालो। जिसने आंख की हिफाजत कर ली, अल्लाह कहता है इसने गोया आंख की कीमत अदा कर ली है। हालांकि कीमत नहीं है, ये बहुत सस्ती है। ये तो अगर अल्लाह आंख ले ले और फिर कहे कि बता तू नजर की हिफाजत करेगा तो वापस लौटाऊंगा, कैसे मजबूत अहद करेंगे अल्लाह से कि नहीं करेंगे? समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? अल्लाह बहुत सस्ती, अभी बहुत सस्ती कीमत पे राजी हो रहा है। यहां तक कह दिया कि अगर नजर उठा के गलती से देख लिया है तो तौबा का दरवाजा बंद नहीं हुआ है, माफी मांगो, माफ कर दूंगा मैं। कितना आसान कर दिया कि नहीं कर दिया? आज किस कदर बदनजरी फैलती चली जा रही है। बताओ, इंटरनेट पर बेहुदा फिल्में देखी जा रही है कि नहीं देखी जा रही हैं? अल्लाह ने एक रास्ता रखा था आपके लिए, शादी का रास्ता। उसके अलावा औरत के पास जाने का कोई रास्ता आपके पास नहीं है। और कुरान धमकियां दे रहा है, फमन इब्तगा वरा ज़ालिक, जो शादी किए बगैर किसी औरत की तरफ जाएगा, फउलाइका हुमुल आदून, अल्लाह ऐलान कर रहा है ये लोग मेरी हुदूद को तोड़ने वाले हैं, ये मेरी आंख का शुक्र अदा नहीं कर रहे। सयुजज़ौना बिमा कानू यख्तरिफून, अन करीब इंतकाम लूंगा, इंतकाम का एक दिन आने वाला है। ये मत समझो कि अल्लाह भूल गया पैदा करके, ये मत समझो कि अल्लाह पैदा करके भूल गया तुम्हें। हम ये समझते हैं कि अल्लाह खिला रहा है, पिला रहा है, हम खा रहे हैं और हम पी रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। हम इस खुशफहमी में मुब्तला हैं। तो अल्लाह ने एक सच हमें बताया कि जितनी नेमतें तुम्हें दी गई हैं, इन नेमतों का कल तुमसे क़यामत के दिन हिसाब होगा। तो मैं यस कर रहा था, देखो भाई, अल्लाह ने एक सच कहा है कि मौत के बाद जिंदगी है, ये सच कड़वा नहीं है। लेकिन एक और सच अल्लाह ने बताया कि मौत के बाद जिंदगी जब होगी तो वो अय्याशी वाली नहीं है, उसमें तुम्हें अमाल का हिसाब व किताब देना पड़ेगा, आंख का हिसाब। यालमु खाइनतल अयुन, अल्लाह फरमाते हैं मैं आंखों की खयानत को जानता हूं। कंप्यूटर पे जो फुहुश फिल्में देख रहा है, बताओ उसकी आंख खयानत कर रही है कि नहीं कर रही है? जो ये समझता है कि ये आंख मैंने बनाई है, मेरी प्रॉपर्टी है, वो आंख को जहां चाहे इस्तेमाल करे। लेकिन जो ये काफिर समझता है, तभी वो लोग ये फिल्में बनाते भी हैं, भेजते भी हैं। मुसलमान को पता है कि ये आंखें मैंने नहीं बनाई, ये अल्लाह ने बनाई हैं, इन आंखों को मैंने गलत इस्तेमाल नहीं करना। कान किसने बनाया? ये क्या किसी जापान की कंपनी में बन के आए थे जो हमारे लगाए? ये अल्लाह ने बनाया है। अल्लाह अगर कानों की समाअत खत्म कर दे, सुनने की सलाहियत खत्म हो जाए और कीमत लगाए कि 1 करोड़ रुपए देगा तो तेरी समाअत वापस आएगी,
لوگ ڈکیتیاں چوریاں کرنا شروع کرتے ہیں 1 کروڑ روپے جمع کرنے کے لیے. اللہ نے فری میں کان دے دیے, ماں کے پیٹ میں بنایا اور دنیا میں لانے سے پہلے کان یہاں فٹ کر دیے. کیسے سنتے ہیں؟ جو سائنسدان کان پہ تحقیق کر رہا تھا وہ غیر مسلم تھا. ہمارے فزکس کے استاد سے 9ویں کلاس میں, وہ انہوں نے ہمیں یہ واقعہ سنایا کہ جس نے کان پر تحقیق کی ہے نا, ایک بہت بڑا سائنٹسٹ, نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے, وہ غیر مسلم تھا. لیکن جب اس نے کان پہ تحقیق کی ہے نا, کان میں جو سننے کے پیچیدہ سسٹم ہے, وہ چیخ اٹھا کہ جس خدا نے یہ کان بنایا ہے وہ کیسا سننے والا ہوگا. وہ بے ساختہ چیخ اٹھا تھا, وہ سائنسدان, حالانکہ وہ مسلمان نہیں تھا, کہ کیسا بنایا ہے کان یہ. ویسے دیکھنے میں کچھ بھی نہیں, ایسے لگا ہوا ہے. ہم سمجھتے ہیں یہ کان پکڑنے کے کام آتا ہے, جب کسی کے مروڑنے ہو تو اس کے کام آتا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں. تبھی ہم یہی کر رہے ہوتے ہیں کہ کان کو پکڑ کے کبھی ادھر گھما دیا, کبھی ادھر گھما دیا. تو اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں عطا کی ہیں, آنکھ کی نعمت, کان کی نعمت, معدے کی نعمت, دل کی نعمت, جگر, ایک ایک چیز, ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها. قرآن کہتا ہے کہ کاغذ قلم لے کے بیٹھ جاؤ, اور جو فری میں اللہ نے تمہیں نعمتیں دی ہیں نا, جس کا کوئی قیمت نہیں لے رہا تم سے, پیسے نہیں مانگ رہا اس کے, ان نعمتوں کو لکھنا شروع کرو تم. اے اللہ, آنکھ تو نے دیکھنے کے لیے دی, بہت بڑی نعمت. پھر اس آنکھ میں کروڑوں نعمتیں ہیں, اس سے میں درختوں کو دیکھتا ہوں, خوشنما منظر کو دیکھتا ہوں, اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہوں, بیت اللہ کی زیارت کرتا ہوں, روضہ رسول کی زیارت کرتا ہوں, سمندروں کو دیکھتا ہوں. دیکھنے کی اپنی لذت ہے. کھانا جب سامنے آتا ہے, ناک کے قریب بعد میں جاتا ہے, آنکھ پہلے دیکھ کے مچل جاتی ہے, کیا زبردست چیز آ رہی ہے نا. نابینا کو یہ سہولت میسر نہیں ہے. دیکھ کے الگ دیگوں میں جا کے جھانک رہے ہوتے ہیں کہ نہیں جھانک رہے ہوتے, کیا پک رہا ہے. مجھے ملائی کھانے کا بہت شوق تھا کیا ہے. مجھے یاد ہے ہمارے گھر میں جب دودھ پکتا تھا نا, تو میں ڈھکن ہٹا کے دیکھتا تھا کہ ملائی کتنی جم گئی ہے. تو اس دیکھنے کا اپنا مزہ آتا تھا. ڈھکن ہٹایا, دیکھا, پھر والدہ سے چھپ کے چمچ سے نکالی, دودھ کا بیڑا غرق کیا. والدہ کہتی تھی دودھ کا بیڑا غرق کر دیا اس نے, کیونکہ جب ساری ملائی کھینچ لو گے دودھ کا بیڑا غرق ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو عادت اب تک ہے. اب بھی میں گھر جاتا ہوں تو گھر والے کہتے ہیں دودھ کا بیڑا غرق ہونے جا رہا ہے. اب بدماشی سے جا کے ڈھکن ہٹاتے ہیں, چھپ کے نہیں. والدہ تو ڈرتے تھے نا, گھر میں کون ڈرتا ہے, باہر سب یہی کہتے ہیں, باقی یہ تو اللہ ہی جانتا ہے گھر میں ڈرتے ہیں کہ نہیں ڈرتے. ڈھکن ہٹایا, کیسا مزہ آتا ہے کہ نہیں آتا. جس کو بریانی کا شوق ہے, بریانی دیکھنے کا مزہ, تو آنکھ کی لذت, ناک پھر سونگتا ہے انسان, کھانے کی خوشبو جاتی ہے, پھر چباتا ہے. اس کا دانت اللہ نے عطا کر دیے, دانت نہ ہوتے گرینڈر مشین میں چبا کے جوس کی شکل میں پیتے اس کو, آدھی لذت کھانے کی ضائع ہو جاتی ہے آپ کی. کیسے بہترین دانت لگا دیے, چبا چبا کے نگلتے ہو, کیسی لذت محسوس ہوتی ہے. تو ایک ایک نعمت اللہ نے, آنکھ کی نعمت سے بہت ساری نعمتیں وابستہ, کان کی نعمت سے بہت ساری نعمتیں وابستہ, زبان کی نعمت, زبان کروڑوں, کتنے ذائقے چکھتی ہے زبان. دیکھو ہاتھ پہ کچھ رکھو گے نا, ہاتھ نہیں بتائے گا کھٹا ہے میٹھا ہے, بتائے گا, یہ بتا دے گا گرم ہے کہ ٹھنڈا ہے بس. سر پہ رکھو گنجا کر کے اپنے آپ کو, ٹنڈ پہ رکھو, ٹنڈ بتائے گی کہ میٹھا ہے کھٹا ہے. یہاں رکھو, آنکھوں پہ رکھو, پاؤں پہ رکھو, گھٹنے پہ رکھو, کچھ پتا نہیں چلتا. جیسے ہی اس گوشت پہ رکھا, حالانکہ کوئی سافٹ ویئر نہیں ڈلے ہوئے, کوئی مشینیں نہیں ہیں بھائی, کوئی ایسا نہیں ہے کوئی الگ سی مشین, وہی گوشت یہ بھی ہے, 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 وہی گوشت یہ بھی ہے. ادھر زبان پہ جیسے رکھا, سیکنڈوں کے اندر بتاتی ہے کھٹا ہے کہ میٹھا ہے, کڑوا ہے, چٹپٹا ہے. ایک ایک ٹیسٹ بتائے گی, اس میں کتنا نمک ڈلا ہوا ہے, صحیح ہے نا. کیسے آلات اللہ نے آپ کے منہ کے اندر لگا دی ہے, اور کیسی ایڈجسٹمنٹ ہے اس کی. زبان ایسے فٹ کی ہے, آپ کھاتے رہو کھاتے رہو کھاتے رہو, دانت چلتے ہیں, زبان دانتوں کے نیچے نہیں آتی, الا ماشاءاللہ کبھی کبھار کوئی چھالا نکلا ہوا ہو, ورنہ بالکل دانتوں کے بیچ میں بولتے بھی رہو گے خود بھی ہلتی رہے گی. دانت کبھی آگے جائے گی کبھی پیچھے آئے گی, دانت کے بیچ میں چبتی نہیں ہے. ہم جب کھانا چبا چبا کے کھاتے ہیں, کیسے اسپیڈ میں چبا رہے ہوتے ہیں نا, دانت, روٹی چب رہی ہے, دانت نہیں چب رہی.
दांत नीचे नहीं, जबान नीचे नहीं आ रही, जबान नहीं चब रही। एक एक नेमत, एक एक नेमत। तो अल्लाह ने एक सच ये कहा है जो बड़ा कड़वा है कि भाई अभी तो इन नेमतों का कोई मुआवजा नहीं ले रहा, मुआवजा क़यामत के दिन भी नहीं लूंगा, लेकिन तुम पे शुक्र करना लाजिम है। शुक्र ये है कि हलाल चीजें हजारों हैं देखने के लिए, उनको देखो, कुछ हराम चीजें हैं उनको मेरी खातिर छोड़ दो। अक्लमंद आदमी छोड़ देता है, बेवकूफ अय्याशी में लग जाता है। अल्लाह ने कहा हजारों चीजें हैं सुनने के लिए, सुनो। लोगों की गीबतें, मौसीकी, गाने बजाने मत सुनो। अक्लमंद कहता है हजारों चीजें सुनने की हैं, सुनते हैं, दो चार छोड़ देते हैं। बेवकूफ कहता है नहीं, वो दो चार चीजों को मैं शौक से सुनूंगा, बाकी सुनूं या ना सुनूं। अल्लाह ने जबान और मैदे की लज्जत दी। अल्लाह ने कहा लाखों चीजें हलाल खाने की, खा तू उनको, बकरे ज़बा करके खा, बिरयानी खा, आइसक्रीम खा, दूध पी, है कि नहीं है? पीने की चीजें भी सैकड़ों, जूस पी, अनार का जूस, नींबू का जूस, मौसम्बी का जूस, अमरूद का जूस। अब तो क्या क्या चीजों के जूस निकाल लिए लोगों ने जो हमने कभी सुने ही नहीं थे कभी बचपन में। हर चीज का जूस निकल रहा है। पियो, जबान की लज्जत है इसमें। शराब बोलो ना, नहीं पीना, इसके करीब भी मत जाना, इससे खुदा नाराज होता है। अक्लमंद कहता है इतनी पीने की चीजें खुदा ने हलाल की हैं, वो कम है तो मैं क्यों जाऊं भाई शराब की तरफ। अहमक और बेवकूफ और परले दर्जे का बेवकूफ तरीन इंसान जो जहन्नम की आग के लिए तैयार है मगर एक शराब छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, वो पिएगा शराब। वो बेवकूफ आदमी शराब पीता है। तभी तो कुरान कहता है ये लोग सफीहा नफ्सहू, ये बेवकूफ हैं, अपनी जान के बारे में बेवकूफ हैं, अपनी जान पे जुल्म कर रहे हैं। अल्लाह ने खाने पीने की सैकड़ों चीजें हलाल कर दी। देखो जानवरों को जो अल्लाह ने खुराक दी है ना, महदूद है। जानवरों की खुराक क्या है? महदूद। शेर सिर्फ गोश्त खाता है, वो भी एक ही किस्म का गोश्त, कच्चा बस, और कोई किस्म है गोश्त की? बकरी सिर्फ सब्जी खाती है, स्टाइल एक ही जैसे, सब्जी और घास खाएगी। इंसान सब्जी भी खाता है और गोश्त भी। फिर गोश्त के तरीके देखो, चपली कबाब बना के खाएगा, उसका अलग टेस्ट। क्या ख्याल है? बिहारी कबाब का अलग टेस्ट, शामी कबाब का अलग टेस्ट, कोफ्तों का अलग टेस्ट, बारबेक्यू का अलग टेस्ट, चिकन टिक्का। आप कभी होटल में जाओ ना, क्या गर्दान पड़ना शुरू करता है, पता नहीं कहां से रट्टा लगा के आता है, वो पूरी गर्दान शुरू कर देगा। ये है चपली कबाब है, फलाना कबाब है, गोला कबाब है, हिंडर कबाब है, फलाने का, ऐसी गर्दान पड़ना शुरू करेगा। आदमी कहेगा भाई स्पीड आहिस्ता कर, तो बताऊं क्या क्या। इतनी चीजें, हर गोश्त, फिर गोश्त में बड़ा गोश्त का अलग जायका, छोटे गोश्त का अलग जायका, फिर छोटे गोश्त में भी है बकरे का अलग, दुम्बे का अलग, फिर दुम्बे में दो किस्में हैं, चक्की वाला दुम्बा, बगैर चक्की वाला दुम्बा। फिर छोटे गोश्त में व्हाइट मीट आता है, उसमें मुर्गे का अलग, तीतर अलग, बटेर अलग, कौवा ना खाना बस, तीतर बटेर एक एक चीज का। फिर मछली, वो समंदरी, फिर मछली में दर्जनों किस्में, ये डांगरा मच्छी, ये आंगड़ा मच्छी, ये बांगड़ा मच्छी, पता नहीं कौन कौन सी किस्में। कभी जाओ ना, हमें तो याद ही नहीं होती। ये धोतर है, ये राहू है, ये पापलेट है, ये काला पापलेट है, ये सफेद पापलेट है, ये कुंद है, ये व्हाइट कुंद है, ये हर मछली की दर्जनों किस्में, हर एक का जायका दूसरे से मुख्तलिफ। कुलू मिनत तय्यिबात, अल्लाह फरमाते सब तुम्हारे लिए पैदा किए हैं, जिसका दिल चाहे खाओ, कोई पाबंदी नहीं है। कभी किसी मुफ्ती से सुना ये वाली मछली तो हलाल है, ये वाली मछली क्या है? हराम है। दुम्बा तो खा सकते हो लेकिन भेड़ नहीं खा सकते, बकरा नहीं खा सकते। खाओ यार, तुम्हारे लिए पैदा किया। परिंदों के सारे परिंदे हलाल। हां, अल्लाह ने कुछ जानवरों को क्या कर दिया? हराम। नशे की चीजों को हराम कर दिया। गुटखा मत खाओ। आप सारी हलाल चीजें छोड़ के क्या खा रहे हो? बोलो, गुटखे खा रहे हो। और आप ये समझते हो गुटखा खाने से मैं फ्रेश हो जाता हूं। ये खूब अच्छी तरह समझ लो, गुटखा खाने से आप फ्रेश नहीं होते, क्योंकि जो गुटखा नहीं खाता वो खाए बगैर फ्रेश रहता है। जो खाता है तो खाने के बाद अपने आप को इसकी आदत डालता है। कभी कोई हीरोइन ची फ्रेश देखा आपने?
बताओ ना, अब कोई हीरोइन चाहिए, मैं हीरोइन पी के फ्रेश हो जाता हूं, मैं एकदम फिटफाट हो जाता हूं। आप उससे कहे तू हीरोइन पी के होता है, हम पिए बगैर फिटफाट होते हैं, क्या ख्याल है? उसने तो अपनी आदत खराब कर ली है ना, उसको तो इलाज कराना पड़ेगा। तो हर नशे में यही है, जो कहते हैं ना मैं शराब पी के सुकून मिलता है, ओ भाई जो शराब नहीं पीता उसे पिए बगैर सुकून मिलता है। जो कहते हैं मुझे मौसीकी सुन के सुकून मिलता है, ये नशा है। तो जो मौसीकी नहीं सुनता उसे सुने बगैर सुकून मिलता है। तो जितने नशे की किस्में हैं ये इंसान का सुकून बर्बाद करती हैं। देखो डिप्रेशन के जितने मरीज आपको नजर आएंगे ये सारे शराब पीने वाले, गुटखे खाने वाले, चरस पीने वाले, हीरोइन पीने वाले आपको नजर आएंगे। उलमा सोलहा जो हीरोइन से, शराब से, चरस से, शीशे से, जांगा मांगा पता नहीं क्या क्या आ रहा है, मेनपुरी, जो इन चीजों से बचते हैं उन उलमा के चेहरों पे आपको रौनक नजर आएगी, उन उलमा को की तबीयतों में आपको सुकून नजर आएगा। आपने अपने आप को नशे का आदी बना के बीमार कर दिया। अल्लाह ने हलाल पाकीज़ा चीजें रखी है, इन चीजों से अपने आप को बचाओ, ये आपकी सेहत खराब करेंगी। कुरान कह रहे अपने आप को अपने हाथों से हलाकत में मत डालो, ये तो खुदकुशी है, इस पे खुदा खुश नहीं होता, खुदा नाराज होता है इस पे। आज से अज़म करो कभी कोई नौजवान शराब के करीब बोलो नहीं जाए। आज छोड़ दी तो कुरान क्या कहता है, कल मिलेगी तुम्हें, जन्नत में मिलेगी। मन ताज्जल बिशैइन क़ब्ल अवानिही उक़िबा बिहिरमानिही। हजरत राबिया बसरिया का नाम सुना है ना, बड़ी अल्लाह वाली बुजुर्ग खातून गुजरी है। वो कहती थी कि जो शख्स किसी चीज को वक्त से पहले हासिल करता है, अल्लाह की आदत है फिर उसे टाइम पे नहीं मिलती। देखो शादी ब्याह में कहीं खाना लगा हुआ था, आप जा जाके देखकर ढक्कन हटा के ना वहां से बोटी निकाल रहे हो, तो मेजबान क्या कहेगा, भाई 9 बजे खाने का टाइम है, सबको मिलेगा, आपको भी मिलेगा, जितनी बोटियां चाहे खा लेना। लेकिन आपसे 9 बजे का बर्दाश्त ही नहीं हो रहा, बज रहे 8:30, आधा घंटा आपने इंतजार करना है, जा जाके फिर ढक्कन में जाके हाथ मार रहे हो, तो मेजबान क्या करेगा, चल निकल। अब जब 9 बजे दस्तरखान सजेगा, सब बोटियां फोड़ रहे होंगे, आप तंबू के बाहर खड़े हुए मंजर देख रहे हो। लोग कहेंगे बेवकूफ आदमी एक बोटी के चक्कर में पूरी प्लेट से महरूम रह गया। ये मतलब है अल्लाह का कानून है, जो किसी चीज को वक्त से पहले तलब करता है, अल्लाह उसे फिर उस वक्त पे वो चीज, जो अपनी जवानी को औरतों में, जिना में और हाथ से ख्वाहिश पूरी करने में और बदकारियों में बर्बाद करता है, बताओ क्या निकाह के वक्त उसको लज्जत महसूस होती है? वो हलाल लज्जत से अल्लाह उसको महरूम कर देते हैं। हलाल उसी के लिए है जो हराम से बचता है। जो हीरोइन चर्स में अपने आप को लगा दे, शहद और खजूर और इंजीर की लज्जत से अल्लाह उसको महरूम कर देते हैं। जो जुल्म करके पैसा कमाना शुरू कर दे, रिश्वत लेके बंदूक की नोक पे लोगों से माल छीनना शुरू कर दे, हलाल में जो अल्लाह ने लज्जत रखी है उस लज्जत से अल्लाह उसको महरूम कर देते हैं। जाओ रिक्शे वालों से पूछो, टैक्सी वालों से पूछो, मजदूरों से पूछो कि यार सारा दिन कुदाल चला के थोड़े से पैसे लेके घर में क्यों जाते हो, तुम भी बंदूक उठा के लोगों से माल लूटना शुरू कर दो ना। वो क्या कहेंगे, यार ये सारा दिन जो कुदाल चला के पसीना बहा के जो 2 रोटी खाते हैं, इस 2 रोटी में अल्लाह ने वो सुकून रखा है जो करोड़ों रुपए करप्शन में अल्लाह ने वो सुकून नहीं रखा। वरना वो तो आप मजदूर तो आपसे ज्यादा ताकतवर है, मजदूर के हाथ में तो ज्यादा पावर है, वो फिर भी डकैती नहीं करता, वो फिर भी बंदूकों के जोर से लोगों से पैसे नहीं छीनता, उसको पता है कि उसमें लज्जत नहीं है। तो जो आदमी दुनिया में शराब पिएगा, अल्लाह कहते हैं शराब तहूर, जो जन्नत की शराब है, मैं उसको महरूम कर दूंगा। जन्नत में 4 नहरें हैं, 4 नहरें। ये अल्लाह का बयान है, ये अल्लाह का सच है जो बड़ा मीठा है, लेकिन इस लिहाज से कड़वा है कि ये नहर हर एक को नहीं मिलेगी। देखो अल्लाह के वादे सच्चे हैं। या अय्युहन्नास इन्ना वादल्लाहि हक़्क़ुन, अल्लाह वादा भी करता है, बार बार अपने वादे याद भी दिलाता है। क्या लोगों, अल्लाह ने जो वादा किया है ना, बुराई से बचोगे जो जन्नत की नेमतें अता फरमाऊंगा, अपने वादे में झूठा नहीं है, अल्लाह अपने वादे में सच्चा है। तो 2 चीजें तुम्हें अल्लाह इस वादे से गाफिल कर देंगी।
دو چیزیں اس وعدے سے تمہیں کیا کریں گی؟ غافل. فلا تغرنکم الحیات الدنیا، ایک یہ دنیا کی ظاہری چمک دھمک تمہیں جنت سے غافل کرے گی. تم جنت پہ بات سنو گے، جنت میں حوریں ہیں، جنت میں شہد کی نہریں ہیں، جنت میں دودھ کی نہریں ہیں، جنت میں گھنے باغات ہیں، جنت میں صاف پانی کی نہریں ہیں. تو گھنے باغات ہیں جنت کے اندر، قطوفہا دانیہ، جن کے پھل زمین سے لٹکے ہوئے ہوں گے. اتنے خوبصورت باغات میں جا کے پھل کھانے کا مزہ الگ ہے. میں کچھ دن پہلے امرود کے باغ میں گیا. میں امرود کبھی ریڑی سے خرید کے آدھا بمشکل کھاتا ہوں. میں جب امرود کے باغ میں گیا، ہمارے دوست تھے، ان کے ساتھ گپ شپ کرتے ہوئے پتہ نہیں کتنے امرود کھا گیا ہوں گا میں نے کہا یار ہر امرود میں مزہ آ رہا ہے. آپ ویسے سیب نہیں کھا سکتے، باغات میں جاؤ کھاتے چلے جاؤ گے آپ، کیونکہ درخت سے توڑ کے کھانے میں جو اللہ نے لذت رکھی ہے وہ ریڑی سے خرید کے کھانے میں نہیں ہے. یہ قدرت کا ایک نظام ہے. جنت میں امرود کی، انار کی، انگور کی ریڑیاں نہیں ہوں گی. جنت میں انگور کی بیلیں ہوں گی، کھجور کے درخت ہوں گے، سیب کے باغات ہوں گے، اور بہترین طرح طرح کے پھل، ایسے پھل کہ قرآن کہتا ہے فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُن. کسی نفس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ ہم نے نیک لوگوں کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا کیسا سامان چھپا کے رکھا ہوا ہے. اللہ اگر یہ چھپاتا نہیں تو سارے نیک بن جاتے. کوئی شراب نہیں پیتا، کوئی کسی عورت کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھتا. اللہ نے آزمائش کرنے کے لیے ان جنت کی نعمتوں پہ پردہ ڈال دیا ہے. عقل مند اللہ کی باتوں پہ یقین کر کے حرام خواہشات کو چھوڑ دیتا ہے. بے وقوف کہتا ہے اللہ کے وعدے ایسے ہی ہیں جیسے لیاری کے سیاسی لیڈروں کے وعدے تھے. ووٹ لیتے ہوئے بات کچھ اور جب حکمران بن گئے تو بات بولو کچھ. پھر کہہ رہے ہیں پرانس بنائے گا ہم تمہارے لیاری، پرانس بنائے گا. اللہ سے زیادہ سچا کوئی نہیں ہو سکتا. تو اللہ نے جو وعدے کیے، دیکھو آپ کو دنیا جنت سے کون سی چیز روکے گی؟ ایک تو قرآن کہہ رہا ہے حیات الدنیا، دنیا کی زندگی، یہ روکے گی تمہیں. کیسے روکے گی؟ جب آپ جنت کی حوروں کا تذکرہ سنو گے آپ کا دل اور اللہ بتائے گا جو زنا سے بچے گا اس کو وہ حور ملے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 آدمی قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے. پورے مجمع میں سے 7 طرح کے لوگوں کو اللہ الگ سے بلائے گا. اللہ کو ان پہ اتنا پیار آئے گا کہ یہ ادھر آ جائیں. جیسے دیکھو آپ کسی گورنمنٹ کے ادارے میں جاتے ہو نا، لمبی لائن لگی ہوئی ہوتی ہے بل جمع کرانے کے لیے. آپ دھوپ میں تڑپ رہے ہو، پاسپورٹ بنوانا ہے، کوئی ٹکٹ چاہیے، ٹرین کا، جہاز کا، بس کا، لائن لگی ہوئی ہے. ہوتا ہے نا بعض دفعہ ایسے ٹینشن میں آتا ہے آدمی، یار پانی نہیں ہے، یہاں دھوپ ہو رہی ہے، کیا کریں؟ کوئی آپ کا جاننے والا آفیسر نکل آیا، ہوتا ہے نا ایسے. وہ آفیسر آپ کو ایسے آنکھ مارتا ہے، ایسے سیٹی پہ جاتا ہے، کہتا ہے سائڈ پہ آ جا. تو کتنی خوشی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ میرا خیال ہے آپ لوگ کو نہیں ہوتی. ارے بھائی آپ لائن میں لگے ہوئے، وہ بولا یار تو کھڑکی سے نا، ٹرین کا ٹکٹ لینے گئے ہوئے تھے، لائن لگی ہوئی ہے، نمبر نہیں آ رہا. وہ جاننے والا جو ٹکٹ دے رہا آپ کا جاننے والا نکلا، اس نے اشارہ کیا ادھر آ جا، سائڈ ادھر آ جا، چھاؤں میں آ جا ذرا. کتنی خوشی ہوتی ہے انسان کو. اور بڑا سینہ تان کے جا رہا ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں بھائی تم لائن توڑ کے کیوں جا رہے ہو؟ آپ میرا چاچا ہے بھائی، میرا ماموں لگتا ہے. لوگ پھر کہتے ہیں یار سر ہماری بھی سفارش کرتے ہیں. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ حالانکہ یہ تھوڑی دیر کی دھوپ ہوتی ہے، تھوڑی دیر کی گرمی ہوتی ہے، اس میں وہ آنکھ مار کے سائڈ پہ. ایک اسی طرح نا ایک بینک میں نا بل جمع کرانے کے لیے لائن لگی ہوئی تھی، بہت لمبی لائن تھی. لوگ کھڑے کھڑے بیزار آ گئے نا، تو نمبر ہی شروع نہیں ہو رہا. اتنے میں 3 پیس سوٹ میں ایک آدمی آیا بریف کیس کے ساتھ. جیسے ہی آگے جانے لگا لوگوں نے پکڑ کے کوڑ دیا، پیچھے کھڑا ہو. سن نہیں رہے اس کی نا کچھ، وہ کچھ بولنا چاہتا ہے، پکڑ کے کوڑ دیا. ابے پیچھے کھڑا، بے وقوف ہے، 1 گھنٹے سے لائن میں لگے، میں پیچھے کھڑا. وہ بیچارہ پھر لڑتا پڑتا پیچھے جاتا. پھر لوگ گالیاں دے رہے ہوتے، یار لائن ہی ختم، بھائی بل جمع کرانا ہی شروع ہی نہیں کر رہے کوئی. پھر یہ بیچارہ آگے جانے لگتا، کچھ بولنے لگتا تو لوگ پکڑ کے، لوگ تپے ہوئے بہت تھے نا غصے میں، سن رہے نہیں ہے اس کی. پھر 2-4 تھپڑ لگاتے، چل پیچھے جاؤ. بیچارہ گرتا پڑتا پھر پیچھے جاتا. 5-6 دفعہ ایسا ہوا. وہ بولتا بھائی میں مینیجر ہوں یار، میں کھڑکی کھولوں گا تو میں بل جمع کراؤں گا، مجھے کھڑکی تو کھولنے دو جا کے. لوگ اتنا تپے ہوئے ہوتے ہیں نا جب لائن میں لگے ہوتے، یہ بھی نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ بھائی یہ بندہ کون ہے. وہ 3-4 دفعہ نا کلا بازی کھا کے پیچھے گرتا، پھر آ گیا تھا، پھر دھکے دے کے.
تو جب لائن میں لگا ہو، انتظار موت سے زیادہ سخت ہوتا ہے، انتظار جو ہے موت سے زیادہ سخت ہوتا ہے۔ ایک انتظار ہے 1 گھنٹے کا، 2 گھنٹے کا، اناؤنسمنٹ ہوگی، ہمارا نمبر آ جائے، اس میں انسان تعلقات استعمال کرتا ہے، لائسنس بنوانا ہے، یار کوئی جان پہچان والا تلاش کرو، بڑی لمبی لائن ہے۔ ایک انتظار وہ ہے جس کو قرآن کہتا ہے یجعل الولدان شیبا، میدان حشر کا دن ایسا ہوگا جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا۔ سورج جس میں سوا نیزے پر ہوگا، پسینوں میں لوگ ڈوبے ہوئے ہوں گے، ایک دن 50,000 سال کے برابر، ایک جگہ آتا ہے 1,000 سال کے برابر، ایک جگہ آتا ہے 50,000۔ ہر آدمی کے جیسے اعمال ہوں گے نا، اس حساب سے اس کو وہ دن لمبا لگے گا۔ ایک دن کی لائن نہیں ہے، ہزاروں سال کی لائن ہے۔ اس وقت اللہ دیکھیں گے مجمع میں، جیسے کوئی تعلق والا ہوتا ہے نا، بلاتا ہے بھائی اس کو سائڈ پہ لے آؤ، یہ اپنا بندہ ہے، اس کے لیے کرسی لگاؤ اور اس کے لیے چائے کا ہوتا ہے نا، چائے کا انتظام کرو۔ ہمارے ایک دوست جاننے والے، لائسنس نہیں بنتا تھا ان کا نا، جب بھی لائسنس بنوانے جاتے فیل ہو کے واپس آ جاتے، کہتے میں نے پوا لگوایا۔ کسی جاننے والے سے رابطہ کیا، کہہ رہے ہیں تمیز سے لائسنس بھی بنا، بریانی بھی کھائی، چائے بھی پی، ٹھیک ہے نا۔ جاننے والے نے بلایا، آجا بھائی، امتحان لیا انہوں نے، چیک کیا، وہ آتی تھی گاڑی چلانا ان کو، لیکن کہہ رہے ہیں بڑی تمیز سے کام ہو گیا۔ تو جب 50,000 سال کا دن ہوگا، لوگ پسینوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، اور یہاں تک حالات ہوں گے کہ لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حدیث میں آتا ہے، آدم علیہ السلام سے کہیں گے آپ اللہ کے صفی ہیں، منتخب کردہ پیغمبر ہیں، آپ ہمارے باپ ہیں جن سے اللہ نے نسل کا آغاز کیا، آپ اللہ سے سفارش کریں۔ یہ سفارش نہیں کہ ہمیں جنت میں بھیج دے، اتنی کر لے کہ حساب شروع کر دے، پتہ تو چلے ہم کہاں جائیں گے، جنتی ہیں کہ حساب تو شروع ہو۔ یہ انتظار کی گھڑیاں ہم سے نہیں کٹتی، آپ اللہ سے درخواست کریں کہ حساب شروع کر دیں۔ آدم علیہ السلام کیا کہیں گے کہ مجھ سے ایک خطا ہوئی تھی، مجھ سے ایک خطا ہوئی تھی کہ اللہ نے مجھے کہا تھا کہ جنت کے اس درخت کو مت کھانا، میں نے کھا لیا، اب میرے میں یہ ہمت نہیں ہے کہ میں اللہ سے درخواست کروں۔ سارے پیغمبروں کے پاس جائیں گے، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، یہاں تک کہ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے۔ ساری انسانیت جمع ہو کے آئے گی، آپ سید ولد آدم ہیں، آپ تمام انسانوں کے سردار ہیں، آپ اللہ سے درخواست کریں، یہ نہیں کہ ہمیں جنت میں بھیج دے، حساب تو شروع ہو ہمارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے ہاں میں ہوں جس کو اللہ نے اس دن کا حقدار بنایا۔ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں سجدہ کریں گے جا کے، درخواست کرنے سے پہلے۔ آج درخواست کرنا بہت آسان ہے، قیامت میں اللہ کا جلال لوگ دیکھ لیں گے، تو اللہ سے درخواست کرنا آسان نہیں ہوگا۔ آج دعا مانگتے میں ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ نظر نہیں آ رہا نا اللہ، نہ دعا پوری ہوتی بھی نظر آ رہی ہے۔ اس لیے دنیا میں ہر ایک سے مانگنا آسان، کسی سے قرضہ مانگنا بھی آسان، کسی سے ادھار مانگنا بھی آسان، کسی سے اس کی موٹر سائیکل استعمال کے لیے مانگنا بھی آسان، گاڑی مانگنا بھی آسان، پان گٹکا مانگنا بھی آسان، چینی مانگنا بھی آسان، چائے مانگنا بھی آسان، لیکن سب سے مشکل کام کیا؟ اللہ سے دعا مانگنا کہ اللہ تو میرے گناہوں کو معاف کر دے، تو مجھے سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق دے دے، اے اللہ تو میری شادی کرا دے۔ اگر کوئی کما رہا ہے تو اللہ سے مانگ لینا، مجھے کیوں تنگ کرتا ہے آگے؟ بھائی لوگ مجھے آگے تنگ کر رہے ہوتے ہیں، مجھ سے ہماری شادی کرا دو، اللہ سے مانگو۔ آج اللہ سے مانگنا کیا ہے؟ بہت مشکل، کیونکہ اللہ نظر نہیں آ رہا، نظر نہیں آ رہا نا اللہ، نہ اللہ نظر آ رہا ہے، نہ اللہ دعا قبول کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بھائی دیکھو اللہ سے آپ جو مانگتے فوراً مل جاتا، ہم کہتے یار اللہ نظر تو نہیں آ رہا، لیکن دعا فوراً قبول ہوتی بھی نظر آ رہی ہے۔ پھر سارے اللہ سے ہر وقت مانگ رہے ہوتے، پھر کسی سے دنیا میں کوئی پان بھی نہیں مانگتا، کہتے یہ بھی اللہ سے مانگو، لیکن اللہ سے مانگ کے دعا پوری ہوتی بھی نظر نہیں آتی۔ جن کا ایمان ہے وہ گھنٹوں گھنٹوں اللہ سے مانگتے ہیں، جن کا غیب پر ایمان نہیں ہے وہ ایک بار بھی ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا نہیں مانگتے۔ جن کا ایمان ہے نا وہ تو گھنٹوں گھنٹوں، ان کو پتا ہے سب کچھ مل رہا ہے، چاہے ہمیں نظر آئے یا نہ آئے، اللہ دعا کو رد نہیں کرتا، وہ مانگتے ہیں اللہ سے، ہر چیز مانگتے ہیں۔ ان کو دعا سے زیادہ دنیا میں کسی کام میں مزہ نہیں آتا۔
وہ ایسے مانگتے ہیں ان کو پتا ہے کہ جیسے کوئی سخی بادشاہ ہو نا جو لٹا رہا ہے, اب جتنا مانگیں گے دے گا. تو آدمی مانگنے میں کنجوسی کرے گا کہ جب تک میں تھک کے چور نہیں ہو جاتا میں نہیں ہاتھ. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی جب کوئی ان سے دعا کی درخواست کرتا تو ہاتھ اٹھائے بغیر دعا دے دیتے تھے اس کو. کسی نے کہا آپ ہاتھ اٹھا کے دعا کیوں نہیں مانگتے؟ حضرت نے فرمایا جب میں ہاتھ اٹھاتا ہوں تو میں پھر جلدی ہاتھ رکھتا نہیں ہوں, کیونکہ میں کہتا ہوں جس خدا کے دربار میں ہاتھ اٹھایا ہے وہ جواد اور کریم ہے, وہ بخیل نہیں ہے, تو تھوڑا سا مانگ کے پھر میں ہاتھ جھکاؤں گا نہیں. پھر اتنی لمبی دعا مانگ, ہم نے اپنے اکابر کو دیکھا ہے جن کے ساتھ ہم نے سفر کیا, بیت اللہ کے سامنے گھنٹوں گھنٹوں دعا مانگیں گے, رمی میں گھنٹوں گھنٹوں, صفا مروہ میں گھنٹوں گھنٹوں. ایسا لگتا ہے ان کے لیے دنیا میں سب سے محبوب عمل کیا ہے؟ دعا ہے, حالانکہ قبول ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی ہوتی. بھائی وہ تو دعا سے پہلے جتنے پیسے جیب میں تھے دعا کے بعد بھی اتنے ہی ہیں. عام آدمی تو یہ بولے گا نا کہ حضرت آپ نے 1 گھنٹہ دعا مانگی تو بٹوے میں 50 روپے پڑے ہوئے تھے آپ کے جب دعا شروع نہیں ہوئی تھی, جب دعا ختم کی ہے تو بٹوا کھول کے دیکھا اب بھی کتنے ہی ہیں 50. اس سے بہتر ہے وسیم بھائی سے 50 روپے مانگ لیتے تو 50 کے کتنے ہو جاتے؟ بولو نا کیا ہو گیا؟ 100 ہو جاتے ہیں نا. تو یار وسیم بھائی سے مانگو تو نظر آ رہا ہے, اللہ سے مانگو تو نظر ہی نہیں آ رہا. کیسے سمجھائیں یار؟ یہاں پولیس تو ہے نا بھائی, آپ ابا سے پیسے مانگو 6 دفعہ مانگو کہ کچھ تو ملیں گے نا, جان چھڑانے کے لیے ابا دے دے گا, لے 50 روپے لے دفعہ ہو یہاں سے, جان چھڑانے کے لیے دے دے گا. اللہ سے تو یار گھنٹوں گھنٹوں مانگو, نہ کبھی 50 روپے ملے نہ کبھی 5 روپے ملے. تو بھائی اگر اللہ ایسے دینا شروع کر دے تو پھر لوگ ابا سے نہیں مانگیں گے, کس سے مانگیں گے؟ اللہ نے کہا چھپا ہوا ہے, چھپا ہوا ہے. فلا تعلم نفس, کسی کو خبر نہیں ہے میں نے اپنے بندوں کے لیے کیا چھپا. یہ سب قبول ہو رہی ہیں, یہ سارے پٹارے اور یہ جو تجوری کی جو کنڈیاں ہیں نا یہ کھلیں گی قیامت کے دن, یہ سب کھلیں گی, سب جمع ہو رہے ہیں اللہ کے دربار میں. اور تو جو اللہ سے روزی مانگ رہا ہے, اللہ ایسے روزی نہیں دیتا کہ 50 کے 100 کر دے, وہ تیرے 50 میں ایسی برکت دے دے گا جو لوگوں کے 50 لاکھ میں نہیں ہوگی. غیب سے اللہ مدد کرتا ہے, دکھاتا نہیں ہے اللہ تعالی, غیب سے مدد ہوگی. تو میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ قیامت کے دن اللہ تعالی جیسے دنیا میں ہم پر, ہاں نبی صلی اللہ, آج دنیا میں مانگنا آسان ہے اللہ سے, لیکن مانگنے والے بہت تھوڑے. اللہ سے مانگو. کسی کو شراب کی عادت ہے نا, اللہ سے گڑ گڑاؤ اے اللہ میری عادت چھڑوا دے. کسی کو انٹرنیٹ پر فحش فلمیں دیکھنے کی عادت ہے, اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ اے اللہ میری یہ عادت مجھ سے چھڑوا دے. کسی کو ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کی عادت ہے, جو ماں اور باپ کے ساتھ برا سلوک کرے, زبان چلائے, علماء کہتے ہیں ہر گناہ کی سزا آخرت میں ملتی ہے, لیکن والدین کو ستانے کی سزا اللہ دنیا میں دے دیتا ہے. ان کا انجام اچھا نہیں ہوتا, سکون برباد کر دیتا ہے اللہ ان کا. والدین سے بد کلامی کی عادت ہے تو اللہ سے دعا مانگو. ہم صرف روٹی مانگتے ہیں اللہ سے, روزگار مانگتے ہیں, یہ چیزیں بھی اللہ سے مانگنے کی ہیں. تو آج مانگنا آسان, کل قیامت میں اللہ سے کسی میں بات کرنے کی جرت نہیں ہوگی. اللہ کہے گا اب تو آدم مانگتے ہوئے ڈر رہے ہیں, اے اللہ میرے سے غلطی ہوئی تھی میں کیسے مانگوں, اللہ مجھ سے اس کا حساب نہ لے گئی. ابراہیم علیہ السلام سے کہا جائے گا آپ اللہ سے مانگیں. ابراہیم کہیں گے مجھ سے ایک خطا ہوئی تھی, میں نے لوگوں سے کہہ دیا تھا کہ جب وہ جو ابراہیم علیہ السلام کے دور میں بت بنے ہوئے تھے نا, تو ابراہیم علیہ السلام لوگوں کو نا بتانا چاہتے تھے یہ بت کچھ نہیں کر سکتے, پتھر کے بنے ہوئے بت. تو ابراہیم علیہ السلام نے اس کے لیے تدبیر کیا اختیار کی کہ جب یہ سب لوگ میلے ٹھیلے میں جائیں گے تو میں ان سارے بتوں کو ٹنڈا اور لنجا کر دوں گا, کسی کو کاڑا بنا دوں گا, کسی کی آنکھ کاٹ دوں گا, کسی کی ناک کاٹ دوں گا, اور بڑے والے کے گلے میں کلاڑا ڈال دوں گا. یہ بولیں گے یہ کس نے یہ کیا, میں بولوں گا بڑے والے نے کیا ہے. وہ کہیں گے بڑا والا تو کر ہی نہیں سکتا. میں کہوں گا ان سے پوچھ لینا بڑے والے سے, یہ بتائے گا کس نے کیا ہے, بلکہ یہ خود بتائیں گے یہ سارے بت کے اس نے کیا ہے. بھئی آپ کی کوئی ناک کاٹ کے چلا جائے, بندے کو بھی آپ دیکھ رہے ہو, بندہ بھی سامنے کھڑا ہوا ہے, آپ کے ابو پوچھیں بیٹا تمہاری ناک کس نے کاٹی, آپ بولو گے نا فوراً, بولو گے اس نے کاٹی. تو ابراہیم علیہ السلام نے یہ پلان بنایا کہ جب یہ سب کو ٹنڈا لنجا کر کے میں بڑا بت جو ہے نا اس کے گلے میں کلہاڑا ڈال دوں گا,
پھر جب یہ لوگ آئیں گے کہ یہ کس نے کیا، میں بولوں گا اس نے کیا ہے. ان جن کے کان آنکھ کٹے ہیں، ہاتھ کٹے ہیں، وہ خود بتائیں گے اس نے کیا ہے. تو لوگ کہیں گے یہ تو بول نہیں سکتے، تو میں کہوں گا یہ کیسا خدا ہے جو بات کر نہیں سکتا، تو یہ تمہارے مسئلے کہاں سے حل کرے گا یہ. تو یہ ابراہیم علیہ السلام نے پلان بنایا. لیکن اس پلان میں ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا، قوم تو ان کو بھی میلے میں لے کے جا رہی تھی، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا میری طبیعت خراب ہے، میں بیمار ہوں، میں نہیں جا سکتا. ابراہیم علیہ السلام کی نیت جھوٹ کی نہیں تھی، نہیں جیسے آج ہم بڑے آرام سے جب چاہے ہاتھ اٹھا لیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا جلال، اللہ کی عظمت ایسی ہوگی، میں اللہ سے یہ درخواست کہ اللہ تو حساب و کتاب شروع کر دے، یہ درخواست کرنے کے لیے اللہ کے دربار میں جا کے سجدہ کروں گا